خاص آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جانشین خطیب الایمان عالی جناب مولانا میثم جرولی صاحب قبلہ جو اس وقت سخت علیل ہیں اور ایرا میڈیکل کالج سرفراز گنج میں آئی سی یو میں ہیں وینٹیلیٹر پر، زندگی اور موت کی کشمکش میں، لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ان کے لیے دعا فرما دیں کہ اس جشن کے تصدق میں اور آج اس شب ولادت کی عظمتوں کے تصدق میں جلد سے جلد انہیں شفا نصیب ہو، ان کے بڑے خدمات ہیں۔